حضرات آپ سن رہے ہیں رضوی نیٹ ورک انٹرنیشنل اسلامک ویب سائٹ بفیض روحانی حضرت علامہ و مولانا الحاج الشاہ حسین احمد رضوی رحمت اللہ تعالی علیہ نشر کیا جاتا ہے جہاں علماء اہل سنت بریلوی کے بیانات شعراء اکرام کی نعتیں اپلوڈ ہوتی ہیں یہاں کسی بھی جاندار کی تصویر نہیں اپلوڈ ہوتی آپ بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے یہاں کے مذہبی پروگرام یہاں اپلوڈ ہوں تو ہم سے رابطہ کریں الحاج شیخ سجاد حسین رضوی واٹس اپ نمبر 07 8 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
دانے مریدہ جمعِ ہدایت تاج و شریعت زندہ باد آپ قربان عقیدت تاج و شریعت زندہ باد حق والوں آل نوری نوری رہن مال نوری حق نوری صورت تاج و شریعت زندہ باد تاج و شریعت زندہ باد کے اعلی حضرت زندہ باد تاج و شریعت زندہ باد کے اعلی حضرت زندہ باد اہل سنت زندہ باد نوری سیرت تاج و شریعت زندہ باد اور حضور تاج و شریعت کے دربار میں اگر کوئی روتا ہوا بھی آئے تو وہ ہنستا ہوا جاتا ہے مانگنے والا سب کچھ مانگے روتا آئے ہنستا جائے مانگنے والا سب کچھ مانگے روتا تاج و شریعت زندہ باد آپ کی ہے
سبحان اللہ سبحان اللہ.